अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 9 नंबर पे नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 92 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 9 नंबर पे नाजिल हुई थी और ये सूरह लैल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लैल के मानी रात के हैं, आप जानते हैं। और इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं 3 चीज़ों के अल्लाह ताला कसम याद फरमा रहे हैं। और अल्लाह ताला जब किसी चीज़ की कसम खाते हैं तो उस चीज़ की कसम नहीं होती बल्कि उस चीज़ के क्रिएटर की, उस चीज़ को बनाने वाले की कसम होती है। यानी कि ये 3 चीज़ें गवाह हैं जिस बात के लिए आगे अल्लाह ताला फरमाएंगे, अगली आयत नाजिल होगी तो ये 3 चीज़ों गवाह हैं, गवाही देंगी ये 3 चीज़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लैलि इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ ज़करा वल उन्सा। कसम है रात की जब वो हर चीज़ को ढांप ले, और कसम है उस दिन की जब वो रोशन हो जाए। तीसरी कसम अल्लाह ताला ने हर किस्म के जो जोड़े बनाए अल्लाह ताला ने उनकी कसम, यानी कि नर मादा के, इंसानों के नहीं बल्कि इंसानों के अलावा हैवानात, चरिंद परिंद, नबातात के भी जोड़े बनाए। इवन जरसूमें जो हैं, बैक्टीरिया जो है, और इवन ये जो कोरोना वायरस जैसी बिल्कुल जो कि माइक्रोस्कोप से भी नज़र नहीं आते उनके भी जोड़े बनाए। तो उनकी कसम अल्लाह ताला याद फरमा रहे हैं कि उन सब की वो सब गवाही देंगे, उन सब के बनाने वाले की कसम है। कमा खलक़ ज़करा वल उन्सा, और कसम है उस हिकमत की कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ के जोड़े पैदा किए, नर और मादा। इन 3 कस्मों के बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन सअयकुम लशत्ता, तुम लोगों की, तुम इंसानों की जो कोशिशें हैं वो तरह तरह की हैं। तरह तरह की कोशिशें किस चीज़ के लिए? एक तो वो शख्स है जो जन्नत में जाने की कोशिशें कर रहा है, और जन्नत में दाखिल होने के लिए जो कोशिशें करता है ना, उसमें सबसे पहले फअम्मा मन आता व अत्तका, वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करता रहा अपना माल, सिर्फ अपने ऊपर नहीं लगाता रहा, अपने बीवी बच्चों पे नहीं लगाता रहा, बल्कि अल्लाह की राह में खर्च करता रहा। क्योंकि जो बीवी बच्चों पे या अपने ऊपर लगाएगा वो तो दुनिया में रह जाएगा, वो तो आगे नहीं ना जाएगा कब्र में। कब्र में तो वो जाएगा जो उसने गरीब बंदों पे लगाया होगा। क्योंकि अल्लाह ताला को ना तो खून पहुंचता है, ना तो कुर्बानी का गोश्त पहुंचता है, ना ही अल्लाह ताला को हमारे पैसों की ज़रूरत है, ना ही हमारी दौलत की ज़रूरत है। जो भी चीज़ अल्लाह अपने गरीब बंदों के लिए करवा रहे हैं वो अल्लाह ताला हमें आजमाने के लिए हमें हुक्म दे रहे हैं ताकि हमारी मगफरत कर सके अल्लाह ताला। और वो जो नेक बंदा है तीसरी कोशिश क्या करता है? वसद्दक़ बिल हुस्ना। अब अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि तीसरी उस बंदे की जन्नत में जाने की कोशिश क्या है कि जो कुछ अल्लाह ताला ने आसमान से नाजिल फरमाया, बेशक पैगंबर आए 1,24,000, बेशक फरिश्ते लेकर नाजिल हुए उन पे ईमान लाया, और जो कुछ अल्लाह ने इल्हामी किताबें नाजिल फरमाई सब पे ईमान ले आया। ये 3 जो उस बंदे की कोशिशें थी ना, ये कोशिशें उसको कहाँ लेकर जाएंगे? अल्लाह फरमा रहे हैं कि उसके लिए फिर मैं भी राह हमवार करूंगा। इस नेकी के राह पे चल, उसकी नीयत उसने कर ली है कि मैंने नेक रास्ते पे चलना है, तो अल्लाह फरमा रहे हैं मैं उसके लिए ये नेक रास्ते को मुश्किल नहीं बना दूंगा, आसान बनाऊंगा, ताकि वो इस रास्ते को चुन के आगे जन्नत का इंतखाब कर सके। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि दूसरी किस्म का जो बंदा किस तरह की कोशिशें करता है, जहन्नम में जाने के लिए तरह तरह की वो कोशिशें करता है। वअम्मा मन बुखिला वस्तगना, एक तो वो कंजूसी करता है, बुखल करता है, कंजूसी भी नहीं कह सकते, बुखल करता है यानी कमीनगी करता है। अल्लाह की राह में खर्च करते हुए उसको मौत पड़ती है, जबकि वो अपनी ज़ात पे, अपने बीवी बच्चों और बाकी जो अपनी दौलत जो असराफ करने के लिए उसके पास ढेरों दौलत होती है, लेकिन जो अल्लाह की राह में देना हो तो उसको 100 का नोट निकालते हुए भी उसको तकलीफ पहुंचती है कि ये मेरी दौलत कम हो जाएगी। अल्लाह कह रहे हैं, और दूसरी कोशिश उसकी ये है जहन्नम में जाने की कि वस्तगना, मतलब कि वो बेनियाजी बरतता है, यानी बेपरवाह होता है, उसे परवाह ही नहीं होती कि मैं गुनाह कर रहा हूँ। बेनियाज है, जैसे कि इबलीस है ना, बेनियाज बंदा जिसको परवाह नहीं है, ऐसे बंदे अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह को डरने वाले लोग पसंद है। वकज़्ज़ब बिल हुस्ना, और तीसरी उसने क्या कोशिश की जहन्नम में जाने की कि उसने अल्लाह की तमाम किताबों को, अल्लाह के पैगंबरों को और अल्लाह के जो फरिश्ते हैं सबको झुठला दिया, अल्लाह की किताबों को भी झुठला दिया। और ज़रूरी नहीं कि वो ज़ुबान से कहे कि मैंने झुठलाया है कि नहीं मैंने मान लिया, बल्कि अगर उन पे अमल नहीं कर रहा, कुरान को उसने लिफाफों में, गलाफों में लपेट के रखा हुआ है अलमारियों के अंदर, और गर्दो गबार पड़ी हुई है, और कभी कुरान भी नहीं खोला, और मतलब तमाम पैगंबरों पे अगर खाली ज़ुबान से ईमान ले आया लेकिन अमल नहीं कर रहा उनकी सुन्नत पे, तो वो भी जुठलाने वालों में शुमार होगा। फिर ऐसा शख्स जो कोशिशें तो इस तरह की कर रहा था जहन्नम में जाने की, तो फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा, तो उसको फिर हम मुश्किल जो उसके ये राह मुश्किल कर देंगे।
تاکہ لگا رہے اس پہ، لگا رہے اپنی دولت سمیٹنے میں، اور لگا رہے اس جہنم میں جانے کی جتنی وہ اسٹرگل کر رہا ہے، جیسے کہ اہل مکہ کر رہے تھے، ہمارے پیارے نبی کو نہیں مان رہے تھے، اور وہ کوششوں میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کو اس کوششوں پہ کھلی ڈھیل دیں گے، جیسے ابلیس کو اللہ تعالیٰ نے کھلی ڈھیل دے دی ہے کہ چلو تم نے جانا ہے جہنم میں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو دولت سمیٹ رہا ہے نا، یہ ساری جو بخل کر کر کے چیزیں جمع کر رہا ہے، تو یہ کوئی بھی دولت اس ٹائم کام نہیں آئے گی جب دوزخ کے گڑھے میں ڈال دیا جائے گا اس کو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان علینا للہدا، ہدایت دینا تو ہمارے ذمہ ہے، ہماری کام ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں میں جس کو چاہوں گا ہدایت دوں گا، اور جس کو چاہوں گا میں کہ مومن کے اعلیٰ درجوں پہ فائز کر کے تو ان کو صحابہ کرام کو عشرہ مبشرہ کی خوشخبری دے دوں گا کہ جنت میں جاؤ گے دنیا میں ہی۔ اور فرما رہے ہیں کہ میں جس کو چاہوں گا اس کو ابو جہل رہنے دوں گا، ولید بن مغیرہ رہنے دوں گا، اور وہ ابو الحکم یعنی حکمت کا باپ ہوگا وہ ابو جہل پہلے، حکمت کا باپ سے، یعنی نام تو اس کا عمرو بن حشام تھا لیکن حکمت کے باپ سے مشہور تھا، یعنی عقل مند، حکمت والا، بڑی عقل مند تھا۔ لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ جب اللہ نے نہیں ہدایت دینی تھی اس کو، تو اس کو ابو جہل یعنی جہالت کے باپ کے نام سے مشہور ہو گیا وہ۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ہی مالک ہیں آخرت کے بھی اور اس دنیا کے بھی، ہم جس کو چاہیں دنیا میں بھی دیں آخرت میں بھی دیں، جس کو چاہیں صرف دنیا میں دیں آخرت میں نہ دیں، جس کو چاہیں دنیا میں نہ دیں اور آخرت میں دیں، جس کو چاہیں دونوں میں ہی نہ دیں، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، پس اے اہل مکہ اور اے انسانوں، تم لوگوں کو بھڑکتی ہوئی آگ سے میں نے خبردار کر دیا ہے، لا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى، اس آگ میں اور کوئی بندہ نہیں جھلسایا جائے گا سوائے اس کے جو انتہائی بدبخت ہوگا۔ جو یہ ساری ہدایت جو اللہ تعالیٰ نے دے دی ہے، اس کے باوجود بھی اگر وہ آگ میں جھونکے جانے کے لیے تیاریاں کر رہا ہے، کوششیں کر رہا ہے، تو اس بندے کو کوئی ہدایت نہیں مل سکتی۔ اب کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اللہ نے تو ہمارا دوزخ میں جانا لکھ دیا ہے اور ہماری قسمت میں لکھ دیا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، تو ہم تو کچھ نہیں کر سکتے، ہم جو بھی کوشش کریں گے وہ بیکار ہے۔ تو ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ پہلے سے لوح محفوظ میں ہر چیز لکھ دی ہے تو ہم نے کرنا ہی کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ساتھ یہ چیز بھی لکھ دی ہے چونکہ اللہ تعالیٰ کو علم الغیب تھا آگے فیوچر کا، تو اللہ تعالیٰ کو علم الغیب ہوتا ہے اور وہ فیوچر کو پہلے سے جان لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب اللہ تعالیٰ کو علم الغیب ہے قیامت کے دن تک کیا ہوگا، اور آخرت کے دن، قیامت کے دن کیا ہوگا، روز محشر کیا ہوگا، تو وہ ساری فلم دنیا میں اللہ تعالیٰ نے چلا دی اور ہمیں قرآن کے ذریعے بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور پہلے انبیاء کو بھی اسی طرح تمام الہامی کتابوں میں بھی بتایا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فیوچر کا پہلے سے علم ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ چونکہ لکھ کے رکھ دیا پاسٹ میں تو وہ کام ہونا ہی ہونا ہے، نہیں، بلکہ فیوچر میں جو ہونا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو علم سے، اللہ کو علم حاصل ہو گیا۔ اور اللہ نے یہ بھی لکھ دیا کہ یہ بندہ دعا کرے گا تو اس کو فلانے بیٹے یا بیٹی نے بیمار ہونا نعوذ باللہ، تو اللہ تعالیٰ اللہ سے دعا کرے گا یہ بندہ تو میں اس کی قسمت کو چینج کر دوں گا، اس کے بچے کو زندگی دے دوں گا یا اس کی بیماری دور کر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پہلے سے علم ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے اچھی طرح خبردار کر دیا، اس کے باوجود وہ انتہائی بدبخت جب جہنم میں دھکیلا جائے گا تو اس نے الذی کذب وتولی، اس نے جھٹلا دیا تھا نا تمام انبیاء کو، تمام کتابوں کو، اور منہ پھیر لیا تھا کہ میں نہیں سن رہا، تم جو ہدایت کی باتیں مجھے نہ، اس سے بڑی چڑ ہوتی ہے، مجھے نہ سناؤ، ایسے منہ پھیر لیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَسَيَجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، اور بچا لیا جائے گا انتہائی پرہیزگار جو شخص ہوگا، اس کو تو اللہ تعالیٰ بچا لیں گے اس دوزخ کی آگ سے۔ اللہ تعالیٰ اس انتہائی خوش نصیب انسان کے لیے فرما رہے ہیں جس کو کہ اللہ تعالیٰ دوزخ کی آگ سے بچا لیں گے، اور کیونکہ وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ انتہائی پرہیزگار تھا، انتہائی متقی انسان تھا۔ اور الذی یؤتی مالہ یتزکی بعہد عندہ من نعمۃ تجزی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جس کو بچا لیں گے نا اللہ تعالیٰ اور جنت میں داخل کریں گے، وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں دیتا تھا پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے، کہ مال کو بھی پاکیزہ کروں اور خود بھی پاکیزہ ہوں۔ اس کا کسی پہ احسان نہیں تھا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یعنی اس نے کسی کا احسان نہیں چکانا تھا جو پیسے دے رہا تھا، مال دے رہا تھا، بلکہ وہ یہ چاہ رہا تھا کہ میں پاکیزہ ہو جاؤں، میں جنت میں مستحق بن جاؤں اور اس دوزخ سے مجھے نجات مل جائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تعالیٰ سورہ لیل کی آخری آیات میں اس خوش نصیب جنتی انسان کے لیے جو کہ اللہ کا محبوب بندہ ہوگا، اس کے لیے فرما رہے ہیں کہ دنیا میں جو وہ مال دیتا تھا وہ محض اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے دیتا تھا، صدقہ دیتا تھا، خیرات دیتا تھا، یا غریبوں محتاجوں کو کھانا کھلاتا تھا، تو محض اللہ کی خوشنودی، اپنے رب العالمین کی خوشنودی کے لیے کرتا تھا۔ تو اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کے لیے، فرما رہے ہیں وَلَا سَوْفَ يَرْضَىٰ، تو ان قریب وہ شخص، وہ جنتی انسان اللہ تعالیٰ سے
راضی ہو جائے گا، جب اس کو جنت ملے گی تو وہ اللہ کو راضی کر رہا تھا، اب اللہ تعالیٰ سے وہ راضی ہو جائے گا۔ اور ابھی ڈسکرپشن باکس میں سورہ لیل جو کہ 9ویں نمبر پہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی تھی وہ میں ڈال دوں گی، اور آپ کو جب بھی ٹائم ملے آپ 9ویں نمبر کی سورہ سن لیجئے۔ جزاک اللہ۔